نمازون قیم ہوئے البتہ ضروری ونکس تاکہ اس وچو ونکس اہم مسئلہ سو گئی نماز نماز عید چونکہ باقی نمازوں کو تھوڑا بہت مختلف آسن ورس مجھ ڈائی لٹ زیادہ کھت زیادہ ہوں ام موجود کرو گر کوشش یہ عید نماز ہن طریقہ سمجھن تاکہ نماز ادا کرنے میں سب سے آسانی عید نماز شکر کے زانن چھو نشاط اذان تو نشاط اقامت بغیر اذان بغیر اقامت بیشن اپنے بروح کا نفل نشاط پت کا نفل ادا کرنی یم سے دوار اوقاتن پر مشتمل نماز تھے کر اس کا عام نماز ادا سے کرن صرف سے اضافہ آت اندر تکبیرات زائد کیا زائد تکبیرات سے ادا یوں کرنے اگر سے آت اندر اختلاف چھو کیا سے من دوار اوقاتن اندر سے کوئی تو شی تکبیرات مگر راجہ کرن سے یہ ہوئی گڈنس رکات اندر سے زائد تکبیرات قرات بروٹ ساتھ یوں ادا کرنے دوم رکعت مز پانچ تکبیرات ادا کریں یو زن سنن ابی داؤد حدیثن ہز کتاب ام کے حوال اس پڑھن گڈنس رکعت اندر سے سات زائد تکبیرات دوم رکعت اندر سے پانچ زائد تکبیرات انسان کر نماز شروع اللہ اکبر سے یت تکبیر تحریمہ ونن اتنی کرن کن یا فتن تام یا کنن تام ام پت کر اللہ اکبر یہ گو تقبیر تحریمہ ام پت گئی انسان اتھ ام پت یت کوشر پہ ون نماز ہز کن سگا پڑن اللہ باعد بینی یا سبحانک اللہ وبحمدک وغیرہ یم سات یہ مکلاؤ ام پت کری امام بے اکھر تقبیر اللہ اکبر مقتدی تھی کریں مگر سری لچ لچ بلند آواز سان نہ کی لچ لچ کریں پانچ سے مقتدی تھی اللہ اکبر اور آت منشو یمن تقدیرات زائد ہن اندر رف یدین سوئے آت منشو احناب کے منن کے رفع دین سے کرن اور اہل الحدیث کی شمن رفع دین سے کرن وہ اسم کی اس کا مسئلہ یک بزن اختلاف آئے سے تقدیرات زائد یم سخت پوس تقدیرات سے من ادا کرن یم سے حنفی فکسد کی سوئے ان سے اہل الحدیثن یہ احادیث و کتابوں سے تھی ثابت آت مسلم کنی قسم اختلاف ادا کی ترشیم کریں اللہ اکبر کر انسان این پت کر گنڈ گوڑ ات یہ پن تقبیر این تقبیر علام سن سخت تقبیر آت گوڑت ادا کریں اس ونن تقبیر تحریمہ علام سن سخت تقبیر آت گوڑیس رکھا ہے اندر مگر قرات کرنے پر ہوئی امام کر تقبیر تحریمہ اللہ اکبر گئی نماز شروع ایم پت گئی انسان آتھ آتھ گنڈس مز پڑی سبحانک اللہم یا اللہم باعد بینی یزن نماز سے سکول سے سوانن ایم پت گئی امام اللہ اکبر آتھ طلوع ہورکن مقتدی تکرن اللہ اکبر مگر سر لی آواز سان ایم پت گئی دیر آتھ فیس پراون آتھ آتھ مز یالے بلکہ راجہ کون تو صحیح طریق شیئی کہ آتھ دوران گنڈو اس دیر آتھ آتھ سن یالے کارن بلکہ اللہ اکبر کرنے پت گنڈو دیر آتھ بے اخ زائد تکبیر ایم پت کر امام بے اللہ اکبر مقتدی بھی کریں لچ لچ اللہ اکبر ایم پت کرو بے اخ یمن تکبیرات درمیان سن کہیں کلمات پڑھن کہیں لفظ سن یمن درمیان کہیں ذکر سن یمن درمیان صرف سے اللہ اکبر کرن ایم پت سے اخ کرنی اور لگاتار گیسی ستن تکبیرن تام منش قرات کرنی منش سورہ فاتحہ پڑھنی سات تکبیرات کے لیے مکمل گیسن ایم پت گلو ات گئی ایم پت پر امام سورة الفاتحہ مقتدی کی پڑھن سورة الفاتحہ امام السود ایم پت پر امام زم سور یا تزمانم سے بے کان سور پڑھ مقتدی وزن خاموش ام بوزن سور ایم پت یہ رکعت کی تھے کوٹ ادا کرنی کرزن باقی رکعت اس ادا کرنی یعنی اللہ اکبر کرت کرو رکو پت گو سنی اللہ لیمن حمیدہ ربنا و لکل حمد ایم پت گو سیدز مقلے آخر رکعت ایم پت گئی دوئی مرکات شروع دوئی مرکات مجھ گیسی امام یل کھڑا گیسی کر اللہ اکبر یشو پانن تکبیر یشو من زائد تکبیر آتا مجھ ایم پت گئی انسان آتا آتا کرنے پت ہوئی امام بے اللہ اکبر مقتدی دی پڑن اللہ اکبر بے تلو اللہ اکبر لیز اف تکبیر اس لیز تلو بے آتا کھوڑ
رنہ بے آتا دوئی ملٹی ایتھے یہ ہوئی عمل کرنا حتیٰ کی پانچن تقدیرن تام سات پانچ دے بعد تقدیر گیسن مکمل ایم پت گیسن دئی سورت الفاتحہ آجا الحمد شریف یہ ادا کرنا مقتدی تی پارن ایمی ترین سورت الفاتحہ مگر اللہ کی آوہ احسان ایم پت گیسن بیاد سور یتن زمسور شوانن سکر امامیوت مقتدی ویزن خاموش ایم پت یہ رکعت برابر تی تھے ادا کرنا جس کو زن عام رکعت ادا شیون کرنا تو نماز گسی مکمل سلام پھرنے پتہ ہند کہیں پنی جائے صرف اگر کوئی سے انتہائی مجبوری آئے صحب کے ایک بہترین طریق رت پہ دینے سے خلل کرنے بغیر پھر سے آرام سا نیڈ مگر تقبیر مگر سمرن پانچ سٹی سب کچھ درست خواتین پورا پرد وذكر اسم ربه
سمع الله لمن حمله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Allah'a
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ونقول لله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله عز وجل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما. یا عشاء پتہ تراویح اہتمام کور کیا بیان کر محمد رسول اللہ
صلى الله عليه وسلم من قام رمضان ايمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ولتنسى الانسان ايام ماه رمضان قيام ماه رمضان صدر قيام الليل قر تراويح الاهتمام قر تمام بدن قرحان كرس مغفرة رب العالمين. ولشتمس الانسان في قدرته سعادته خوشی نسکات یم آخری عشق سندر تاک شبن اندر شبیدر اکرد قیام اللیل پر اور کوشش کرن یز اللیل قدر فضیل پایز راکش تنیش سعادت مندی دستن حوث رسل بیان پر جنابی نبی حمد صلی اللہ علیہ وسلم من قام اللیل قدر ایمان و احتسابا غفر اللہ ما تقدم من ذنبی. سو انسان یہ انسان قیام اللیل پر شب قدر اندر قیام اللیل کرم اس فطر فرم و فضیلت انسان تمام مرحن کر مغفرت رب العالمین کر انسان مرحن کر مغفرت. اور اس دیت کو اس دیت انسان سن کر سعادت مندی ہوں دعا یہ نیت موقع سکر توب کرد استغفار کرد پنن تمام پجمن خطان تر سہانش اس کے ناب کرد اس کی بات کو من عظم کر اس کی بات کو من اراد کر کہ بسط من غلطیاں اندر مبتلا اس توب کرن اس دن سے خط سعادت مندی ہوں دعا. اور یہ مسلمان یہ سمجھ کہ شاید چھ عید نئی پلو لاگن شاید چھ عید خوشبو ملن شاید چھ عید بس اس دن عید کا سنت نماز کرو ادا یہ کہ عید نہ بلکہ امام عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ فرمان لیس العید لمن لبس جدید تمسن نشان عید چھ عید تمسن خطر انسان نئی پلو لاگن بلکہ عید چھ ولیکن العید لمن خاف یوم الوعید بلکہ عید چھ تمسن خطر یوزن یوم وعید اس کوتن والغوس یوزن قیامت کس دوہس من کھڑا گسن اس کوچ اللہ تعالیٰ سے دربار تمسن خطر چھ حقیقی عید. اور یوز انسان اللہ تعالیٰ سے دربار کھڑا گسن اس کوچ اور پت کرتے ہیں خوف کی وجہ معصیت گناہ یہ کہ ترک یہ کرنے گناہان اندر گس مبتلا تمسن خطر چھ حقیقی عید بلکہ تمسن خطر چھ بڑ عید رب العالمین کرن بیان ولمن خاف مقام ربه جنتان یوز انسان اللہ تعالیٰ اس کوچ اللہ تعالیٰ اس خوف رٹت پتہ بچی یہ گناہ نش کر اجتناب رب العالمین فرمان دے سی خط چھ اقوی جنت بلکہ سی جنت کر اس رب العالمین عطا. اور سورہ ناجیات اس مل رب العالمین بیان فرمان فاما من تقى پس انسان یہ نافرمانی کر یہ اللہ تعالیٰ سے بغاوت کر وہ آثار حیات دنیا اور ابدسن دنیا کی زندگی کر جی اندر مست فإن الجحیم هي المأوى تمسن خاطر شر ٹھکانہ نار جہنم اللہ تعالی نے سری نجات مبسوطی فرمایا رب العالمین واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى پس انسان یہ انسان خوف کر اللہ تعالی سن یسکوت اللہ تعالی اس ونهى النفس عن الهوى اور تم خوف کی بدولت بچون پن ہوائی نفسی نشود محفوظ پن پان بچون خواہشاتوں نش پن پان بچون نافرمانیوں نش رب فرمان فإن الجنة هي المأوى تم سے خوف چھ ٹھکانا جنت الفردوس رب العالمین کرنے سے جنت الفردوس عطا. اور یہ ہے بڑ سعادت مندی یہ ہے بڑ خوشی کہ اس بیان کرم رب العالمین فمن زحزح عن النار وادخل الجنة پس یوس انسان نار نش بچاؤنا او قیامت کی دو وادخل الجنة اب بتاو جنت داخل کرنا فقط فاز یہ ہے کامیاب یہ سے کامیابی یہ ہے کامیابی تمام رہی اندر ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور کب دنیا شکوت لگی یہ دنیا زندگی شکا یہ شاخ دوک سامان یہ شور سو سو یہ سماشا یہ شور سو پاس کرس بہلاون اب چھی گس میں نشش زای اب چھی پھٹن مکلو ان وچ یہ ہے متاع الغرور یہ دوک سامان اس لیے دوک کے سامان اس پر بس مسلمان منچ کسوٹی منچ آزمائش ماہ رمضان اس اندر اقصد تیار کر ماہ رمضان اس اندر اقصد تیار کر تاکہ سبجہ کی من کہاں رہتا ہے معصیت دش منچ اصل مقام منچ اصل مصد من یہ اقصد کشن سبجہ کا استقامت اس کا کنن اور دسام حاول سے تزکیہ نفس کرن رب العالمین کرن بیان قد افلح من تزکا سو انسان کو کامیاب و کامران یہ تزکیہ نفس کر یہ تزکیہ نفس کیا ہو
رب مسلمان پریشان حال رب سانی
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.